پہلی مرتبہ مولانا حبیب الرحمن یزدانی شہید رحمت اللہ علیہ کے شہر میں آ کے خوشی محسوس کر رہا ہوں. ان کے ساتھ مجھے کئی جلسوں میں خطاب کرنے کا موقع بھی ملا. آپ یقین کریں میں جب بھی کاموں کی سے گزرتا ہوں مولانا مرحوم مجھے بہت یاد آتے ہیں. انہوں نے مشرکین اور مبتدعین کے خلاف بڑی جارحانہ جنگ لڑی تھی. شہید عالم اسلام علامہ حبیب الرحمن یزدانی صاحب, شہید عالم اسلام علامہ حبیب الرحمن یزدانی صاحب, علامہ عطا اللہ بنیالوی صاحب, اہل حدیث, اہل بیت. مولانا علامہ احسان الہی ظہیر شہید رحمت اللہ علیہ کو سامے کی حیثیت سے میں نے سرگودا میں بہت سنا ہے. ماشاءاللہ جن خطیبوں نے مجھے متاثر کیا ان میں شاید علامہ ظہیر کا نام سر فہرست. شہید عالم اسلام علامہ احسان الہی ظہیر, عالم اسلام علامہ احسان الہی ظہیر, البقیع کا مہمان, البقیع کا مہمان, میں علامہ احسان الہی ظہیر رحمت اللہ علیہ کی خوش قسمتی پر اس دن حیران ہوا حملہ لاہور میں ہوا, علاج ریاض میں ہوا, اللہ اکبر, اور قبر کی جگہ جنت البقیع میں جا کے ملا. اللہ انہیں اپنے جوار رحمت میں اور بلند مقام عطا فرمائے.